سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. السلام عليكم. سبحان الله الله أكبر. إلا الله دون دم. لا إلا الله أكبر. جل الله أكبر. إلا الله دون دم. وسل الله إلى أن أكبر ربي جل الله ما في قلبي غير الله إلا إله إلا الله نور سر کا مسح کرنا، ہاتھ کانوں سمیت دھونا اور پیر
كفن سميت دونا نتجار پر دوتے حسبي ربي جل الله ما في قلبي والله نور محمد صلى الله عليه وسلم اپنی بہن سے بولے عمر یہ تو بتا کیا بڑھتی تھی میرے آنے سے پہلے کیا چھپتے چھپتے بڑھتی تھی اپنی بہن سے بولے عمر اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان آپ نے کہنا ہے آمین کیا کہنا ہے یا اللہ پاک یہ جو کچھ ذکر اذکار بچوں نے کیا جو تلاوت کی اس کو اپنی بارگاہ میں قبول کرنا اس کی ثواب حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں تمام اولیاء تمام صحابہ اکرام تبائین تبتابائین جتنے مرہومین ہیں سب کو اس کا ایصال پیش کرتے ہیں قبول فرمائے آمین آیان کے نانا کو ان کے دادا کو اور میری والدہ کو سب کو اس کا ایصال پیش کرتے ہیں قبول منظور فرمائے مالا کریم اس کی برکتیں عطا فرمائے قبول منظور فرما سب کے درجات بلند و بالا فرما جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرما اس ذکر خیر کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما بچوں کے علم و عمل میں برکت عطا فرما جو کہ ان بچوں نے پڑھا مولا بے شک وہ مستجاب ہے قبول ہے مولا اس کی برکتیں ہم سب کو عطا میں بھی تھا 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 میں